برصغیر پاک و ہند میں قوالی کو بہت اہم مقام حاصل ہے۔ قوالی کے میدان میں استاد نصرت فتح علی خان، صابری برادران، راحت فتح علی خان جیسے بڑے بڑے نام اسی دھرتی کی دین ہیں۔ ان تمام قوالوں نے دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کیا۔ نوجوان قوال معین 17 سال کی عمر میں ہی قوالی کے میدان میں قدم رکھ چکا ہے۔ معین کا کہنا ہے کہ وہ کم عمری میں قوالی پر عبور حاصل کرنے والا وحد پاکستانی قوال ہے۔ اس میدان میں بہت سے ایوارڈز بھی اپنے نام کر چکا ہے۔ اپنے آپ کو بڑا پراؤڈ فیل کرتا ہوں کہ اتنی کم ایج میں قوالی کی جو میں نے یہ ویو کو سلیکٹ کیا، کیونکہ میں شروع سے قوالی سے بہت میں امپریس رہا ہوں۔ نوجوان قوال کا انداز گائیکی پختہ ہے اور عارفانہ کلام بڑے شوق سے گاتے ہیں۔ استاد نصرت فتح علی خان اس کے روحانی استاد ہیں۔ معین کا کہنا ہے کہ وہ اپنے روحانی استاد نصرت فتح علی خان کی طرح قوالی کے میدان میں نام روشن کرنا چاہتا ہے۔ جو کلام شروع کرنا ہے اس کو کس طریقے سے شروع کرنا ہے، کیسے لے کے چلنا ہے، وہ اس کے اندر بڑی اچھی سمجھ ہے۔ پیو تو آگے نکل جائے گا، میرا اپنا اندازہ ہے۔ قوالی گائیکی کے میدان کی ایک مشکل صنف ہے جس پر عبور حاصل کرنا ہر کسی کے بس میں نہیں۔ نوجوانوں کا قوالی کے میدان میں آنا اور نت نئے تجربے کرنا یقیناً قوالی کی مقبولیت کا سبب بنے گا۔ کیمرہ مین مزمل حسین کے ساتھ نعیم پاشا، 7 نیوز، لاہور۔